वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। व्यूवर्स, हकीम मोहम्मद इमरान कम्बो अपने व्यूवर्स, अपनी जो हमारी ये फैमिली है, यूट्यूब पे हमारे चैनल की फैमिली है, सबकी खिदमत में हाजिर है। व्यूवर्स, मुझे इंतहाई खुशी होती है जब आप लोगों के कमेंट्स में मैं वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू पढ़ता हूँ। मुझे बहुत खुशी होती है और मेरे पढ़ने से मुझे भी नेकियां मिलती हैं और जिन्होंने लिखा होता है उसे भी नेकियां मिलती हैं। अल्लाह आपकी ये काविश कबूल फरमाए। तो मेरी फिर ये दरख्वास्त रहेगी, जब भी आप वीडियो देखा करें तो कमेंट्स में वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू लाजमी लिखा करें ताकि नेकियों का सिलसिला जारी रहे। उसके बाद तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं जो सारे जहानों का मालिक है, और इसके साथ साथ दुरूद व सलाम मेरे प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। व्यूवर्स, आज जो मैं नुस्खा आपको बताने जा रहा हूँ वो नुस्खा ख़वातीन के मखसूस अमराज के मुतल्लिक है। एक तो व्यूवर्स, मेरी दो दरख्वास्तें हैं आपसे। एक तो आपने कमेंट्स में ये बताना है क्या मैं ख़वातीन की बीमारियाँ डिस्कस कर सकूं कि ना करूं, क्योंकि बेशुमार ख़वातीन के मैसेजेस भी आते हैं या कोई मतलब आप में से कोई मर्द हज़रात ख़वातीन के अमराज के मतलब सवाल पूछता है। तो व्यूवर्स, मैंने यही बेहतर समझा कि इस पे वीडियो बना दूं ताकि बाइसे शर्म कई हमारी माएँ बहनें बेटियाँ हुक्मा या डॉक्टर्स के पास नहीं जाती और छोटे छोटे मर्ज़ बड़े मर्ज़ों में तब्दील हो जाते हैं। इसलिए मैं ये जसारत कर रहा हूँ, मेरा दिल तो नहीं कर रहा था लेकिन ये जसारत कर रहा हूँ कि मैं लाइव ये वीडियो बनाऊँ और ये नुस्खा बना के बताऊँ जो माएँ बहनें बीबियाँ इन मसाइल का शिकार हैं। तो अगर ये मेरी कावश आपको अच्छी ना लगे तो कमेंट्स में मुझे मना कर दें, मैं आइंदा इस मौजू पे वीडियो नहीं बनाया करूँगा। ठीक है जी। आज मैं जिस मौजू पे वीडियो, जिस मर्ज़ की वीडियो बनाने लगा हूँ वो ख़वातीन की वो बीमारी जिसकी वजह से बाज़ औक़ात ख़वातीन की अल्लाह माफ़ी दे डेथ भी हो जाती है, वो है कसरत हैज़, यानी हैज़ का ज़्यादा आना। इंग्लिश में हम जिसे मेंसेस कहते हैं, मेंसेस का ज़्यादा आना। पंजाबी में या आम ज़बानों में तारीख़ कहते हैं, तारीख़ का माहवारी का ज़्यादा आना। व्यूवर्स, इसकी बेशुमार वजूहात होती हैं। रहम की कमज़ोरी के बायस बाज़ ख़वातीन का ब्लड प्रेशर ज़्यादा होता है, उस वजह से भी ये मेंसेस ज़्यादा, माहवारी ज़्यादा आ जाती है। इसके साथ साथ जिन ख़वातीन को मिस कैरेज का यानी हमल उनका गिर जाता है बार बार और उसी वजह से रहम का मुंह सही तरह बंद नहीं होता, उस वजह से भी अयाम का प्रॉब्लम आ जाता है और मेंसेस वक्फे वक्फे से आते हैं और ज़्यादा मिकदार में आते हैं, जिससे ख़वातीन निढाल हो जाती हैं, कमर दर्द और इस तरह के दूसरे कई मसाइल का शिकार हो जाती हैं। इसके अलावा बाज़ औक़ात ख़वातीन में मेंसेस के ज़्यादा आने की वजह यह भी होती है कि गर्म अशिया का कसरत से इस्तेमाल करती हैं, उस वजह से भी मेंसेस का खून ज़्यादा आता है मेंसेस में। इसके साथ साथ इसकी एक और बड़ी वजह यह भी है कि आज के दौर में हमारा जो खुराकें ख़वातीन या मर्द खा रहे हैं वो हार्मोन इम्बैलेंस कर देती हैं, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो रहा है। व्यूवर्स, मैं जिन ख़वातीन को हैज़ कम आता है उस मसले पर भी वीडियो बनाऊंगा, नुस्खा बनाऊंगा। आज जो ये मैंने जसारत पहली की है, मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना कि मैं ये वीडियो बनाऊँ या ना बनाया करूँ ख़वातीन के अमराज के हवाले से। इसके लिए नुस्खा मैं बहुत ही आसान, बहुत ही सादा आपको पेश करने लगा हूँ, लेकिन उससे पहले कि हमारे चैनल को जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें ताकि हमारा भी हौसला बढ़े और लोगों तक अच्छी और सही और जेन्युइन तिब्बी मालूमात पहुँच सके। क्योंकि ये जो चैनल हमने शुरू किया है, ये सिलसिला दोस्तों के, आप व्यूवर्स के कहने पर ही शुरू किया है कि लोगों को एक हकीकी मानों में तिब से रूशनास कराया जाए, ना कि इधर उधर से पकड़ के कॉपी करके नुस्खे या मतलब जो आजकल एक सिलसिला तूफ़ान बदतमीज़ी मचा हुआ है, ये उसके ख़िलाफ़ हमने अलम जहाद भी बुलंद किया है। इसमें आप लोगों ने साथ देना है। चैनल को आप अपनी फैमिली का, आप इसे अपना ज़ाती समझ के मेरा इसमें
ना समझे, یہ سمجھے آپ کی ذات کے لیے ہے، آپ کے لیے ہے، اسے دوستوں کو بھی سبسکرائب کرائیں، خود بھی کریں۔ لیں جناب نسخے کے اجزاء کی طرف آتے ہیں۔ اجزاء نہیں صرف ایک ہی جز ہے۔ کیمرہ قریب کریں جی۔ یہ ویور یہ لکڑیاں سی پڑی ہیں پیالی میں، انتہائی آسان سادہ چیز ہر جگہ سے مل جاتی ہے، اسے کہتے ہیں ملٹھی۔ اسے دیسی طب کا اکسیر نہ کہا جائے، تحفہ خدا بندی نہ کہا جائے تو یہ جھوٹ ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ نے وہ تحفہ عطا کیا ہے۔ اس ملٹھی پہ میں ویڈیو اگر بناؤں گا انشاءاللہ، اور میں بناؤں گا بھی، کم از کم 15 سے 20-25 منٹ کی ویڈیو ہوگی، اور اس کے جو آپ فائدے سنیں گے آپ حیران رہ جائیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر کیا کیا نعمتیں، کیا کیا فوائد رکھے ہیں۔ آپ نے کرنا کیا ہے، جن خواتین کو حیض زیادہ آتا ہے، یا آپ نے یہ ملٹھی لینی ہے، صاف ستھری اور اچھی لینی ہے۔ اس کو آپ نے چھری کی مدد سے اس کے یہ چھلکے اتارنے شروع کر دینے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں اتر رہے ہیں چھلکے، تھوڑا ذرا محنت لگے گی۔ یہ چھلکے آپ نے جمع کرنے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں، یہ چھلکے آپ نے ایسے اتار لینے ہیں۔ کوشش کرنی ہے کہ صرف چھلکے ہی اتریں، لکڑی نہ اترے۔ بعض اوقات یہ سخت ہوتا ہے، تو اس حوالے سے آپ زیادہ مقدار میں لے لینا تاکہ یہ جمع زیادہ ہو جائے، ٹھیک ہے جی۔ اس کو ایسے بھی میں میرے سے ابھی ویڈیو بنانی ہے، اس لیے میں ذرا احتیاط سے اتار رہا ہوں، اور چھری بھی اتنی تیز نہیں رکھی کہ کہیں ہاتھ پہ نہ لگ جائے، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں چھلکے اسی طرح ان سے اترنے شروع ہو جائیں گے، ٹھیک ہے جی۔ یہ دیکھیں یہ اتر رہے ہیں۔ ڈیمو دینے کی خاطر میں آپ کو زیادہ نہیں اتاروں گا، صرف دکھانے کی خاطر میں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ یار بیچ میں سے آئی کئی جو ہے نا مجھے ذرا صاف بھی نہیں ملے۔ ہاں جی یہ دیکھیے یہ بڑے اور اچھے ہیں، اس سے صحیح اتریں گے، ٹھیک ہے جی۔ یہ دیکھیں چھلکے آپ نے کم از کم آدھا کلو یا 1 کلو لے لینی ہے ملٹھی، اس سے آپ نے چھلکے اتارنے ہیں، ٹھیک ہے۔ چھری ذرا تیز لے لینا تاکہ آسانی سے اتر جائے، ٹھیک ہے جی۔ یہ دیکھیں آسانی سے اتر رہے ہیں، چھری تیز ہو جائے گی تو آسانی سے جلدی اتر جائیں گے، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں بہرحال قصہ مختصر، میرا مقصد آپ کو دکھانا تھا۔ ابھی میں یہ جمع تو نہیں سارے کر سکتا ادھر زیادہ، ٹھیک ہے جی۔ اس طرح کے آپ نے اس سے چھلکے اتار لینے ہیں، اس کو ایسے خالی کر دینا ہے بالکل۔ یہ دیکھیں ایسے بالکل ہو جائے گی یہ چھلکے اتر کے۔ اب یہ چھلکے ہی دوائی ہیں، یہ کیا کرنا ہے آپ نے ان چھلکوں کو گرائنڈر میں یا ہاون دستے میں پیس لینا ہے۔ یہ پڑا ہے ہاون دستہ، اس میں ڈالنا ہے اور اس میں پیس لینا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اگر آپ کے پاس ہاون دستہ نہیں ہے تو مسالہ پیسنے والے گرائنڈر میں بھی آپ پیس سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ صفوف بن جائے، مکمل پس جائے۔ پسنے کے بعد کیا کرنا ہے، خواتین جو میری مائیں بہنیں ہیں جن کو یہ مسئلہ ہے مینسز کے زیادہ آنے کا، چاول ابالنے ہیں تھوڑے سے، اور اس کی جسے ہم چاول کی پچ کہتے ہیں، چاول ابلے ہوئے چاولوں کا پانی وہ ٹھنڈا کر لینا ہے۔ پانی چاول بالکل تھوڑے سے ابال لیں جس کے ہمیں ضرورت پڑے۔ وہ آپ ایک دن کے لیے اس طرح ابال لیں کہ آدھا گلاس صبح ہو جائے اور آدھا گلاس شام کو، چھوٹا آدھا گلاس۔ جب یہ آپ چاول ابال لیں اس کا پانی نکال لیں تو یہ پسی ہوئی جو اس کے چھلکے ہیں ملٹھی کے، وہ آپ نے آدھا چمچ چھوٹا چائے والا کھا کے، یعنی تقریباً 2 سے 3 گرام ہو جائے گا، 2 سے 3 گرام آدھا چمچ چھوٹا چائے والا کھا کے اوپر سے وہ پانی پی لینا ہے۔ دن میں 3 مرتبہ آپ پئیں، صبح دوپہر شام کھانے کے 15 منٹ بعد یا آدھے گھنٹے بعد۔ اللہ کے فضل سے میں گارنٹی سے کہتا ہوں، اللہ میرے نے چاہا انشاءاللہ پہلے دن ہی حیض کا خون جو ضرورت سے زیادہ آتا ہے وہ فوری ٹھیک ہو جائے گا، پہلی دوسری خوراک سے ہی۔ یہ میرا انتہائی آزمودہ نسخہ ہے، دعاخانے پہ بے شمار ماؤں بہنوں کو استعمال کرایا ہے، اللہ نے کرم کیا ہے۔ یہ نسخہ بنا کے رکھنے کی چیز ہے جن کو یہ مسئلہ ہے، جو میرے یہ طبیب یا نسخہ جو لوگوں کو دوائیاں وغیرہ دیتے ہیں وہ بھی یہ بنا کے رکھیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ انہیں
مطلب اسی کے ذریعے ان کے مریضوں کو شفا دے گا. یہ حکیم بھی صفحہ دل پہ نوٹ کر لیں. ٹھیک ہے. ویڈیو کے حوالے سے کچھ سمجھ نہ آئی ہو، کوئی مسئلہ مسائل ہو، یہ نیچے ہمارے نمبر چل رہے ہیں. جو 0304 جس پہ اینڈ پہ 99 آتا ہے وہ میرا واٹس ایپ کا ہے. آپ واٹس ایپ میسیجز بھی کر سکتے ہیں، کال بھی کر سکتے ہیں، دعاخانے پہ بھی تشریف لا سکتے ہیں. گجرانوالہ میں ہمارا دعاخانہ، نیچے ایڈریس چل رہا ہے. ٹھیک ہے جی. اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کے اہل خانہ کو ہر قسم کی بیماریوں سے محفوظ رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.